ایک جائز اسمبلیاں تھیں اور اس کو وقت پورا کرنے کے لیے کسی نے اختلاف رائے بھی نہیں کیا تھا, لیکن اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اس اسمبلی کو ہم یہ کہیں گے کہ یہ وقت پورا کرے, میرا خیال میں یہ پھر بنیادی اور اصولی موقف سے اختلاف ہوگا. ہم اس کو ایک جعلی اسمبلی سمجھتے ہیں جس کو عوام کے مینڈیٹ کے تحت اسمبلی تصور نہیں کرتے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ قوم کو ووٹ کی امانت واپس ملنی چاہیے. نہ ہم ان سے کوئی درخواست کر رہے ہیں, اور یہ اس کی پسپائی کی علامت ہے کہ وہ اب ہمارے مظاہروں کا سامنا نہیں کر سکتے, نہ اس کو روک سکتے ہیں. انہوں نے ملتان میں بھی کوشش کی کہ ہمارے اس پی ڈی ایم کے مظاہرے کو روک سکیں, لیکن ہم نے اٹھا کے باہر پھینک دیے ان کی تمام رکاوٹیں. انہوں نے اس لاہور میں بھی کوشش کی, اور پھر آپ نے دیکھا کہ ان کی فوج در فوج میڈیا کے چینلوں پہ آئی اور میڈیا پر دباؤ ڈالا. آپ اندازہ لگائیں کہ لاکھوں کے اجتماع کو یہ کہنا کہ 3 اور 4 ہزار کا اجتماع ہے, یہ میڈیا کے لیے بھی باعث شرم بات ہے, اور وہ خود بھی شرمندہ ہو رہے تھے جب ایسی بات کر رہے تھے. تو اس قسم کی چیزیں انہوں نے پبلک میں پھیلانے کی کوشش کی, لیکن بین الاقوامی میڈیا نے پاکستانی میڈیا کے کو مسترد کر دیا اور کہا کہ یہ پاکستان کی میڈیا کے چینل جھوٹ بول رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز اس ٹھنڈے موسم میں اور صبح صبح یہاں سے قافلوں کی روانگی ہو رہی ہے, اور ظاہر ہے کہ مختلف علاقوں سے قافلے نکلے ہیں, کوئی پہنچ چکے ہیں, کوئی پہنچ رہے ہیں, کوئی راستے میں انتظار کر رہے ہیں, لیکن آج بنو میں انشاءاللہ العزیز اس علاقے کا سب سے بڑا اجتماع ہوگا, اور پی ڈی ایم کے زیر اہتمام جو ریلی ہے ایک بڑی تاریخی ریلی ہوگی انشاءاللہ العزیز, اور ملک کی سیاست پر اور علاقے کی سیاست پر اور خاص طور پر اس صوبے کی سیاست پر اس کے انتہائی مثبت اثرات مرتب ہوں گے. میرے خیال میں اس وقت یقیناً کچھ ایسی باتیں سامنے آئی ہیں کہ جس وقت ہم اسٹریٹجی بنا رہے تھے, تو اس کے بعد جو ہمارے کچھ لائرز کی آراء آئی ہیں خاص طور پر سینٹ الیکشن کے بارے میں, اس سے کچھ جو ابھی فیصلے ہوئے ہیں گو کہ متفقہ ہیں, لیکن چونکہ ماضی کے کچھ فیصلوں سے تھوڑا سا فرق اس میں نظر آ رہا ہے, جس کو ہماری میڈیا کی دنیا میں اختلاف کے عنوان سے اچھالا جا رہا ہے, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. قوت دلیل کی بنیاد پر ایک اتفاق رائے ہوا ہے, اور ایک آئین اور قانون کے دائرے میں ایک اسٹریٹجی جو ہے اس کی طرف ہم متوجہ ہوئے ہیں, اور اسی حوالے سے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. نہ تو استعفوں کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہے, ہاں یہ ہے کہ کب دینے چاہیے, کس اسٹریٹجی کے تحت دینے چاہیے, کس حکمت عملی کے تحت دینے چاہیے, لانگ مارچ کس وقت ہونا چاہیے, یہ ساری چیزوں کے لیے ہمارے پاس جنوری کا پورا مہینہ موجود ہے. ہم جنوری کے مہینے میں اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس بھی کر رہے ہیں, ممکن ہے کہ اسی میں ہم سربراہی اجلاس بھی کریں اور آئندہ کی اسٹریٹجی بھی ہم وضع کریں. صاحب یہ نیشنل ڈائیلاگ اس حوالے سے اپنے بڑے ریلی میں بڑے اجتماع میں بھی اس سوال کو اٹھائیں گے, اور یہ بہت ظالمانہ قدم ہے کہ کس طرح آپ ایک کمیونٹی کو ذبح کر دیں, ان کے گھروں میں جائیں. اسٹیٹ کدھر ہے جو کہتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردی کو شکست دے دی ہے؟ کہاں ہے وہ اسٹیٹ, کہاں ہے وہ شکست دہشت گردوں کے حوالے سے جو دعوے داری کر رہی تھی؟ آج بھی قبائلی علاقے ہوں, بلوچستان ہو, کوئی بھی کمیونٹی ہو, اس وقت پاکستان میں غیر محفوظ ہے, اور ان کے جو دعوے ہیں وہ دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں. ہم یقینی طور پر اس غم میں ان کے ساتھ شریک ہیں, اور یہ انتہائی اندوہناک واقعہ ہے جس پر جتنا بھی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے.